शरबत रज़ा साहिब को मिला और नकीब इजलास बड़ी अच्छी निज़ामत कर रहे हैं, अल्लाह ताला कबूल फरमाए। मैं सबके नाम से वाकिफ़ नहीं। मुअज़्ज़ज़ सामईन व सामियात, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। व अलैकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मोहतरम हज़रात, काफ़ी वक्त आपने दे दिया है, अपनी दीद को अल्लाह उसके रसूल की रिदा खुशनुदी के लिए कुर्बान किया। मैं कुछ नहीं दे सकता, लेकिन दुआ कर सकता हूँ अल्लाह तबारक व तआला तमाम को बगदाद दिखाते हुए मदीना दिखा दे। मैंने दुआ दी है, मुख्तसर से वक्त में अगर सुनना चाहते हैं तो आप हजरात जो कुर्सियाँ खाली दिखी है ना, वो पीछे से उठकर कुर्सियों पे बैठ जाए और थोड़ी देर सुभान अल्लाह कहो मत कहो और तख्तिए दिल पर बात को लिख लेना और उसी की मुवाफ़क़त में फिर अपनी ज़िंदगी को गुजारना। बड़े मेहनत हैं हमारे भाई मौलाना इब्न अली साहब की, और ये शादी की गई, शादी की खुशी में महफिल को सजाया गया। अल्लाह तबारक व तआला कबूल फरमाए। अली जनाब मौलाना इब्न अली साहब की मेहनतों को, काविशों को परवरदिगार कबूल फरमाए। आपके चमकते दमकते चेहरे ये बता रहे हैं, ये फिक्र दे रहे हैं कि वाकई माना कि हम कम हैं मगर आका करीम के दीवाने हैं। लेकिन एक सच्ची बात बता दूं, अगर यही महफिल दूसरी महफिल होती ना तो बगैर बुलाए लोग आ जाते, आते नहीं आते, इतने आ जाते कि भगाना पड़ता, लेकिन फिर भी लोग आ जाते। लेकिन आपके चमकते चेहरे बता रहे हैं, अगर कोई रक्स की महफिल सजाता है सजा ले, सुरूर की महफिल सजाता है सजा ले। यकीनन हमें रक्स और सुरूर की महफिल से उसके लेना देना नहीं। हम तो इतना जानते हैं कि मोहम्मद से वफा तूने तो हम तेरे हैं, ये जहाँ चीज है क्या लोहो कलम करें। बेशक सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। अपने चेहरे बता रहे हैं, दावत फिक्र दे रहे हैं। आप तवज्जो रखिए, आप आपस में अगर गुफ्तगू करेंगे तो यकीन जाने तकरीर का महासल तो दूर की बात है, आपको मेरे दुनियावी जुमले भी आपके सर के ऊपर से गुजर जाएंगे और आप परेशान रह जाएंगे, कहा क्या था और क्या कहने वाले थे या दूसरे आने वाले क्या कहेंगे। मैं ये नहीं चाहता पूरी रात दो, 10 मिनट दो मगर मोहब्बतों के साथ, क्योंकि इन जलसों की कोई अगर वाकई सरपरस्ती करे ना करे, मदीने का ताजदार जरूर कर रहा है, लेकिन आका करीम कर रहे हैं। मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस जलसे की सरपरस्ती करे, बताओ क्या वो जलसा ऐसा होना चाहिए? खैर, अल्लाह कबूल फरमाए। और देखो शादी के सिलसिले में सजाया, अल्लाह ताला इन्हें जो अज़दवाजी जिंदगी आने वाली है परवरदिगार सुन्नतों के मुवाफिक गुजारने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। ये बता रहे हैं, और ये ना जाने यकीनन जैसे हमारे कबल खतीब साहब ने कहा था कि कुर्सी के मामले में कि छोड़ना नहीं चाहते। यकीनन अगर हम ऊपर भी बैठे हैं या स्टेज पर भी बैठे हैं, कुर्सी पर बैठे हैं, अलग वाली कुर्सी पर बैठे हैं, तो ये बिल्कुल मत सोचना ये बड़े हो गए। यकीनन कोई बड़ा छोटा नहीं है, कोई बड़ा छोटा नहीं है। हम जिक्र करने के लिए आए हैं, आप जिक्र सुनने के लिए आए हैं, और बस परवरदिगार आलम इसी के तवस्सुल से हम तमाम की मग़फ़िरत फरमा दे। न तुम आला हो न हम आला है, सच तो ये है कि सबसे आला व औला हमारा नबी, सबसे बाला व बाला हमारा नबी, दोनों आलम का दूल्हा हमारा नबी। अल्लाह अकबर कहा था इमाम अहमद रज़ा ने, कौन देता है देने को मुँह चाहिए, देने वाला है सच्चा हमारा नबी। गमज़दों को रज़ा मुज़दा दीजिए के है, बेकसों का है सहारा, बेकसों का है सहारा हमारा नबी। हदीस पाक सुन ले बस, बुखारी शरीफ की आखिरी हदीस है। मेरे आका फरमाते हैं कि लिसान यानी ज़बान पर 2 कलमे बहुत ही आसान है और मीज़ान पर बहुत ही वज़नी है, भारी है, वो अल्हम्दुलिल्लाह सुभान अल्लाह है। अगर इनको कोई कहेगा तो इतने वज़नी है कि मेरे नबी फरमाते हैं मीज़ान पर वज़नी हो जाएगा। और जब कोई बंदा मोमिन कहता है मौला तू पाक है, सुभान अल्लाह, अल्लाह तू पाक है, तो परवरदिगार आलम फिर उसके दिल को पाक फरमा दिया करता है। बेशक शुरू करें, सुनना चाहेंगे आप? तड़प के कहिए सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अर्रिजालु क़व्वामूना अलन निसा
عن النبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم لمالها لدینها لحسنها لنسبها آمنت باللہ صدق اللہ العظیم وبلغنا رسوله النبی الامین المتین المبین المہین الکریم ونحن على ذلك لمن الشاہدین والشاکرین والحمد للہ رب العالمین بلغ العلا بکمالہ کشف الدجا بجمالہ حسنت جمیع خصالہ صلو علیہ وآلہ کروں تیرے نام پر جا فدا نہ بس ایک جا دو جہاں فدا دو جہاں سے بھی جی نہیں بھرا کروں کیا کروڑوں جہاں نہیں. محترم حضرات شاعر نے کہا تھا کون کہتا ہے لفظوں کا خزینہ لکھ دو. کون کہتا ہے لفظوں کا خزینہ لکھ دو تختی دل پر فقط لفظ مدینہ لکھ دو. سبحان اللہ سبحان اللہ. کون کہتا ہے لفظوں کا خزینہ لکھ دو تختی دل پر فقط لفظ مدینہ لکھ دو اور موت آ جائے گر گنبد خضرا کے قریب موت آ جائے گر گنبد خضرا کے قریب تاریخ میں ایسے مرنے کو جینا لکھ دو. سبحان اللہ سبحان تاریخ میں ایسے مرنے کو جینا لکھ دو. اور شاعر نے کہا ہے خیال طیبہ مجھے بے قرار کرتا ہے خیال طیبہ مجھے بے قرار کرتا ہے نبی کا ذکر نبی کے ذکر کا دل انتظار کرتا ہے. سبحان اللہ. خیال طیبہ مجھے بے قرار کرتا ہے نبی کے ذکر کا دل انتظار کرتا ہے. کوئی کرے یا نہ کرے ذکر شافع محشر کوئی کرے یا نہ کرے ذکر شافع محشر پر نبی کا ذکر تو پروردگار کرتا ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. پر نبی کا ذکر تو پروردگار کرتا ہے. میں کیوں نہ چلوں احمد مختار کے پیچھے چلتے ہیں سبھی اپنے مددگار کے پیچھے. سبحان اللہ. میں کیوں نہ چلوں احمد مختار کے پیچھے ارے چلتے ہیں سبھی اپنے مددگار کے پیچھے. ایک میں ہی تو نہیں سید ابرار کے پیچھے یہ سارا زمانہ ہے میرے سرکار کے پیچھے. سبحان اللہ. یہ سارا زمانہ ہے یہ سارا زمانہ ہے میرے سرکار کے پیچھے. اور شاعر نے کہا تھا کہ اللہ اکبر. ایک جگہ شاعر نے آقا کریم کی مدحت میں کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اپنی جانب سے کہ بیمار مصطفیٰ ہوں دوا مانگ رہا ہوں سرکار کے دامن کی ہوا مانگ رہا ہوں زنجیر میں باندھ کر مجھے لے چلیے مدینہ میں مجرم ہوں مدینے کی سزا مانگ رہا ہوں. محترم حضرات آئیے محبتوں کے ساتھ اس نبی کی بارگاہ میں درود پاک پڑھیں جس کے اشارے پر پوری کائنات گردش کرتی ہوئی نظر آتی ہے. تڑپ کے پڑھ لیجئے اللہم صلی علیہ وسلم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. محترم سامعین بلا تمہید کے اللہ تبارک و تعالی قرآن کریم میں کہتا ہے کہ اللہ اکبر مرد عورتوں پر حاکم ہے. کیا کہا؟ مرد عورتوں پر حاکم ہے. مگر پیارے حاکم رہنے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم اپنی اہلیہ کو ستائیں یا آنے والی بیویاں کو ستائیں. مگر دیکھا یہ جا رہا ہے جب شادی ہوتی ہے نا تو ایک باپ ہے نا باپ جو ہوتا ہے وہ کہتا ہے کہ میرا بیٹا 1 لاکھ کماتا مگر جب شادی کے بعد جھگڑا ہو جائے نا تو وہی باپ کہتا ہے تو کچھ بھی نہ کماتا میں نے جھوٹ بولا تھا. ایسا نہیں ہونا چاہیے. اور اگر بچولیا کی بات کروں تو بچولیا کا حال یہ ہے ایک جوڑے کے چکر میں جتنا چاہا اتنا جھوٹ بول دیتا پر رشتہ جڑ جائے. یقین جانو پیارے سچ بتاؤ میرے نبی کونین صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا 6 مقام پر اگر اس کی بات پیش کرو کسی کی بھی سچ تو وہ غیبت میں شمار نہیں کی جائے گی. اس میں ایک یہ ہے کہ رشتے کے لیے کوئی مشورہ لے تو خیر کا مشورہ ہو. بھئی لڑکا شرابی ہے بتا دو لڑکا شرابی ہے. بھئی لڑکی میں کوئی عیب ہے بتا دو کیونکہ کل کو پتہ لگے گا تو بتائیے بہترین سمجھ کے مشیر آپ کو مشیر سمجھ کے اس نے مشورہ لیا تھا اور آپ بتائیے آپ نے بہتر مشورہ نہیں دیا. یقین جانو. اور الرجال قوامون علی النساء کا یہ بھی مطلب نہیں ہے ہم سوچتے ہیں کہ آ گئی ہمارے گھر تو بلا وجہ اس کو مارے یا بلا وجہ اس کو ستائے. یہ عاشقوں کا طریقہ قطعاً نہیں ہے. اللہ کے رسول نے یہ ہمیں طریقہ نہیں دیا ہے بلکہ ایک مزاج سکھایا ہے. میرے نبی نے ایک طریقہ دیا ہے. نبی نے اخلاق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے اخلاق کا ایسا ہمیں نمونہ دیا ہے کہ قسم خدا کی نبی کونین کی بات پر عمل کر کے زندگی کو گزار لیا جائے نا تو زندگی میں بہاریں آ جائیں گی. مگر انسان گزارنے کے لیے تیار نہیں. بس اپنے معاملات عاشق سب کہیں گے میں عاشق ہوں. پوچھئے کس سے تمام لوگ عاشق کہیں گے. اور آج ماشاءاللہ اس رات کو نسبت حضور معین الدین سے ہے. سبحان اللہ. خواجہ معین الدین سے ہے. سبحان اللہ. جانتے ہیں کون خواجہ معین الدین؟ بات کو روک کر بتاؤں. اللہ تبارک و تعالیٰ کے وہ مقدس ولی ہے اللہ کے وہ مقدس ولی ہے آپ جانتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کے آج
लोगों अपने दिल को खोल कर बैठो, अपनी मुरादों को मांगो, इंशाअल्लाह अल्लाह ताला तुम्हारी मुरादों को पूरा फरमा देगा। ख्वाजा मोइनुद्दीन हसन संजरी, वो मोइनुद्दीन जो बुखारा में रहते हैं, जो बुखारा में रहते हैं, इल्म दीन सीखने बुखारा में आ गए। बादहू देखते क्या है, जब इल्म सीख लिया तो बैत करने के लिए कस्बा हारून में पहुंचे। ख्वाजा उस्मान हारूनी के पास जब बैत की तो मोहतरम हजरात दूर से ही बैठकर देखते रहे कि आप मुरीदों को सूरह इखलास पढ़ा रहे थे। मुर्रिखीन ने अलग अलग तरीके पर बात को लिखा है, पर ये समझ लीजिए कि यहाँ क्या कहा जा रहा है, सूरह इखलास पढ़ो। मोइनुद्दीन को बुलाया, मोइनुद्दीन कैसे कहते हैं इल्म गैब नहीं, हुजूर ख्वाजा मोइनुद्दीन का नाम लेकर के बुला लिया और कहा मोइनुद्दीन कर क्या रहे हो? सूरह इखलास पढ़ रहा हूँ। बेटे नजर क्या आता है? अर्ज करते कुछ भी नजर नहीं आता। अल्लाह अकबर, जब तुम्हें कुछ नजर ही नहीं आता तो बताओ सूरह इखलास 100 मरतबा और पढ़ लो। फिर 100 मरतबा पढ़ी गई, तवज्जो आपकी, 100 मरतबा पढ़ी गई, लेकिन कुछ नजर नहीं आता। आप फितरी वली नहीं है, आपके करीब जाते हैं, उंगलियों को पकड़ लेते हैं। ख्वाजा उस्मान हारूनी कहते हैं सूरह इखलास को 100 मरतबा पढ़ लिया गया। पूछा मोइनुद्दीन बता अब नजर क्या आता है? तो कहा था हे मेरे पीरो मुर्शिद, मुझसे पूछते क्या हो, जैसे ही तुमने मेरी उंगलियों को पकड़ा है मुझे ताकुस सरा से लेकर अर्श मुअल्ला तक नजर आने लगा है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। वही ख्वाजा मोइनुद्दीन को लेकर तेजी के साथ बता रहा हूँ। रात से जब बात आ गई, मक्का शरीफ पहुंचे, उस्मान हारूनी ने कहा परवरदिगार इसको मैंने कबूल किया, तू भी कर ले। आवाज आती है जिसे तूने कबूल कर लिया उसे मैंने कबूल कर लिया। सुभान अल्लाह। निस्बत तो देखिए मोहतरम हजरात, नबी कौनैन के मजार पर हाजिरी हुई, आका करीम ने सलाम का जवाब भी दिया, मोहम्मद अरबी ने इनको हिंद की सरजमीन पर भी भेजा, आप फौजी से भी मिले, आप आग के पुजारियों से भी मिले, आप दिल्ली की सरजमीन पर बैठे थे। इस वाक़े को मोरिखीन ने 2 तरीके से लिखा है। एक तरीका तो ये है कि आप बैठे हुए थे, कुछ औरतें, ये बात माइक पे ना सुनिएगा तो बेहतर है, कुछ औरतें आई दूध पिलाने के लिए अपने माबूद को, समझ में आ रही है इनकी बात? लेकिन वो कहते हैं बाबा तुम क्यों खड़े हो? कहते हैं मैं फला मकाम पर जा रहा हूँ, इसी बुनियाद पर मैं यहाँ खड़ा हूँ ताकि आराम मिल जाए। हुजूर मोइनुद्दीन ने कहा बताओ तो सही, तुम जिसके लिए गई हो वो दूध पी लेता है? कहा बाबा क्या अजीब बात करता है, क्या पत्थर भी दूध पीता है? अल्लाहु अकबर इतना कहना था, क्या पत्थर भी दूध पीता है? हुजूर ख्वाजा मोइनुद्दीन ने कहा था तू क्या कहती है पत्थर दूध नहीं पीता? आज कह देना मोइनुद्दीन ने कह दिया है दूध पी ले। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। करीब जाती है, करीब जाने के बाद जैसे ही बैठती है ना, बैठने के बाद अल्लाहु अकबर मजाखोरी में इस तरीके से मजाक किया, कहा के जुमले, और जब निकले तो उस वक्त में कह दिया गया कि जा दूध पी ले। बाबा कह रहा है जो बाहर खड़ा है, मूर्ति ने हाथों को बढ़ाया और दूध का कटोरा उठाकर पी लिया है। सुभान अल्लाह। एक रिवायत में ये भी आता है, बाद मुर्रिखीन ने यहाँ ये लिखा कि एक बच्ची है जो उस मूर्ति में, यानी जिस तरीके से मुस्लिम में पेशवा मौलाना होता है इसी तरीके से उनमें पंडित होता है। मोहतरम हजरात, बच्ची ने कहा कि मैं जाऊंगी दूध पिला कर के आऊंगी। कहा बेटी दूध नहीं पीता तो लेकर के क्यों जाते हो, आज मैं पिला कर के आऊंगी। वहां गई और कहने लगी दूध पी ले। कुछ रिएक्शन नहीं, दूध पी ले, नहीं पिया गया। हुजूर ख्वाजा मोइनुद्दीन निकल कर जा रहे हैं, उस बच्ची ने कहा मैं अपने सर को पीट पीट कर अपनी जान को दे दूंगी अगर तूने दूध को ना पिया। कसम खुदा की इतना कहना था। हुजूर ख्वाजा मोइनुद्दीन आ जाते हैं और कहते बेटी बता क्या मामला है? कहती है दूध नहीं पीता। हुजूर ख्वाजा मोइनुद्दीन ने इशारा कर दिया, कसम खुदा की वो मूर्ति हाथ बढ़ाकर दूध पी ले। और एक रिवायत ये बाज मुर्रिखीन ने ये भी लिखा, वो लड़की घर गई, दोबारा दूध लेकर के आई और कहने लगी पी ले, नहीं पिया। जब नहीं पिया तो अल्लाहु अकबर, उस बच्ची ने कहा पी ले वरना कल वाले बाबा सबको बुला कर ले आऊंगी ताकि तू दूध पी ले। तो उनके नाम से फिर दूध का कटोरा उठाकर पी ले। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। ख्वाजा मोइनुद्दीन निकल गए, तवज्जो के साथ सुनना। ख्वाजा मोइनुद्दीन निकल गए, निकलने के बाद हाय होता क्या है, तमाम लोग करीब आ जाते हैं। वो बच्ची घर जाती है, बच्ची से पूछा गया बता तो सही ए बेटी तू कहाँ गई थी? फला मकाम पर गई थी, दूध पिला करके आ गई है। हाँ बाबा मैंने दूध को पिला दिया है। बेटी कैसी बात करती है, तूने दूध को कैसे पिला दिया है? वो तो दूध
दूध नहीं पीता है? अल्लाह अकबर इतना कहना था। बच्ची ने कहा ओ बाबा मैंने दूध को पिला दिया है। भला मकाम पर एक बाबा बैठे हुए थे, उन्होंने कहा और उनका नाम जैसे ही मैंने लिया है उन्होंने दूध को पी लिया है। कसम खुदा की इतना कहना था। अल्लाह अकबर कहा बेटी तू तो झूठ बोल रही है। बेटी ने कहा था नहीं नहीं बाबा मैं सच बोल रही हूँ, उसने दूध को पी लिया है, अगर आप कहेंगे ना तो फिर से मैं दूध पिला करके दिखा दूंगी। इतना कहना था। करीब आती है, तमाम लोगों ने देखा हुजूर मोइनुद्दीन के नाम से जैसे ही दूध को पिया है तमाम लोग भागने लगे, अतराफ के लोग इकट्ठे हो गए। पूरे जहां के लोग इकट्ठा होने के बाद मोइनुद्दीन को तलाश करने लगे। पूछा गया बताओ तो सही ख्वाजा किधर गए हैं, बताओ तो सही बाबा किधर गए हैं। तमाम लोगों ने देखा, जब उनको नजर आए हैं करीब किया और कहा था बाबा बताओ तो सही तुम्हारा नाम क्या है? कहा था मोइनुद्दीन है। किस मजहब के मानने वाले हैं? कहा था मजहब इस्लाम के। बताओ तो सही आप हैं कौन? कहा था मैं मजहब इस्लाम का मानने वाला एक मर्द मुजाहिद हूँ। उस मौके पर उस पंडित ने कहा था ओ बाबा बताओ तो सही तुम आने के बाद क्या मूर्ति को दूध पिलाने आए थे या हम सबको अपने नबी का उम्मती बनाने आए? सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, वाह वाह, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। क्या करना आए थे तुम? ये अपने नबी का हमें उम्मती बनाने आए थे। ये ख्वाजा मोइनुद्दीन का वक्त और खामोश बैठे। माशाअल्लाह, अल्लाह कबूल फरमाए मेहनतों को। मैं ये कह रहा था कि मर्द औरतों पर हाकिम है, बात समझ रहे नहीं? मर्द औरतों पर हाकिम है। अब ये नहीं करना कि आपसी मामलात ऐसे हो जाते हैं कि सोच लेते हैं ये तो आने वाली जो लड़की है, और लड़की भी देखा जा रहा तो क्या देखा जाता? जहेज पे सबसे पहली नजर है। अरे होना तो ये चाहिए था कि तेरी रिश्तेदारी में अगर कोई गरीब बच्ची है तो उसे अपना ले, सबसे बेहतर बात है। गरीब बच्ची है उसको अपना ले। मैं मानता हूं तुम ये कहोगे मौलाना अगर अपना लिया गया ना तो कसम खुदा की हमारा समाज हमें जीने नहीं देगा। अगर रिश्तेदारी में तुम्हारी बहन की अगर कोई लड़की भी है, एक रिश्ता बता रहा हूं कोई भी रिश्ता हो, और वहां जाने के बाद तुमने कह दिया ना कि मुझे तेरी बच्ची चाहिए अपने बच्चे के लिए, तो कसम खुदा की हाथ मांग कर तो आओगे। जो न सोना खरीदने की बात करे तो मना कर दो, मगर दुनिया वाले यकीनन कहेंगे कि तुझे कुछ ना मिला। मगर कसम खुदा की तुम हाथ मांग कर घर वापस यानी जो घर लौट कर के आओगे ना वो बाद में आओगे, रब की रहमतें पहले ही आ जाएगी। ये नहीं कर रहा इंसान। इंसान क्या करता है जानते हैं? इंसान के हालात क्या है साहब? ये हालात है मुसलमान के, हर इंसान अपने आप को जन्नती समझ रहा। नश्तल लगाने वाला दुश्मन नहीं होता, सच्चाई पेश करने वाला दुश्मन नहीं होता। यकीन जानो ये हालात है हमारे। मस्जिदों से हमने दूरी बना ली, उलमाए इकराम की तरफ हम जाना छोड़ दिया, हमने मजहब इस्लाम क्या इसको तर्क कर दिया। और लोगों तुझे मजहब इस्लाम को समझा होता, मजहब इस्लाम पर अमल किया तो होता, अपने बच्चों के साथ अच्छा बर्ताव करके उन्हें मजहब इस्लाम की तरगीब दी होती, नामूस रिसालत पर मर मिटने का जज्बा दिया होता, मजहब इस्लाम के तकद्दुसों का ख्याल किया तो होता। अगर इस तरीके से तू जिंदगी गुजार कर जाता तो माना कि तू मर जाता। मरने के बाद जमाना कहता मर गया, अपने कहते मर गया, बेगाने कहते मर गया, माना कि जमाना कहता कि मर गया है, यकीनन चिड़ियादार कहते मर गया है, तेरी औलाद कहती मर गया, तेरी बीवी बच्चे कहते मर गया। मगर मैं जानता हूँ, जानते हैं आपको भी मैं बताना चाहता हूँ, नबी की पैरवी में अगर जिंदगी को गुजार कर गया था, अखलाक रसूला के साथ में अपनी जिंदगी को गुजारा था, अगर अखलाक हसना के साथ में अपनी जिंदगी को गुजारा था, अगर इस तरीके से अपनी जिंदगी को गुजार कर तू चला जाता तो माना कि जमाना कहता मर गया, अपने कहते मर गया, बेगाने कहते मर गया, गाने कहते मर गया, दुनिया वाले कहते मर गया। मगर ऐसे मरते मुजाहिद के लिए अल्लाह के फरिश्ते आकर कहते वो खबरदार हो जा, ये मरने वाला आम इंसान नहीं मुस्तफा का गुलाम जा रहा। सुभान अल्लाह, नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, मसलके आला हजरत, मसलके आला हजरत मुफ्ती ज़ीशान साहिब क़िबला, नारे तकबीर, नारे रिसालत। लेकिन आज हो ये रहा साहब, भैंस अपनी पल रही है, बरसिंग दूसरे का चल रहा। मैं जन्नती हूँ, दावा सबसे ज्यादा। यकीन जाने ये है कि मजहब इस्लाम चोरी का मजहब इस्लाम क्या चोरी का हमें तसव्वुर भी देता है कि मजहब इस्लाम का सही मानने वाला क्या चोरी कर सकता है। और फिर सुबह को जाकर के कह रहे हैं उलमाए किराम की तवज्जो चाहूंगा, हमारे बुजुर्ग बैठे हैं तवज्जो चाहूंगा आपकी दुआओं का सहारा लेते हुए। और फिर सुबह जाकर कह रहे हैं जनाब आपका बरसिंग पनप नहीं रहा। अबे पनपेगा कहां से जब तू पनपन देगा? ये मुसलमान के हाल है जी। बताओ ऐसे तरक्की होगी, ऐसे उरूज मिलेगा? कसम खुदा की उरूज चाहते हो, तरक्की चाहते हो तो कोई दरबार नहीं है,
اگر کوئی دربار ہے تو پیغمبر اسلام کی بارگاہ ہے. قسم خدا کی دولت چاہتے ہو نبی کی بارگاہ میں آ جاؤ, شہرت چاہتے ہو نبی کی بارگاہ میں آ جاؤ, اقتدار چاہتے ہو نبی کی بارگاہ میں آ جاؤ. ارے یہ بارگاہ وہ ہے جہاں سے حکومتیں بڑھ جایا کرتی ہیں. نبی کی بارگاہ میں آ جاؤ. قسم خدا کی جیسے ہی نبی کی بارگاہ میں آ گئے اللہ تعالیٰ تمہیں سعادین کی دولتیں دے دے گا. کیا دے دے گا؟ پروردگار تمہیں دونوں جہاں میں کامیاب فرما دے گا. تو محترم حضرات یاد رکھیں, اپنی زندگی کو صحیح کریں. اور جب نکاح کر کے آئے نا تو آدمی یہ نہ سمجھے کہ عورت کا کم مقام ہے. کچھ لوگوں کا ذہن بن گئے, فکر بن گئی ہے کم ہے. لوگوں ایک روایت میں میرے نبی نے یہاں تک فرمایا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے عورت کی جو کنیز فاطمہ بن کے زندگی کو گزارے, اللہ نے ایسی عورت کے مقام کو کعبے سے بلند فرما دیا, کعبے سے بلند فرما دیا ہے. اور دوسری حدیث پاک یہ بھی ہے, میرے نبی فرماتے ہیں, اللہ کے رسول کہتے ہیں, اچھا بتاؤ نبی کونین اگر کچھ کہہ دیں تو وہ سچ ہے کہ یقیناً ہے نہیں. ذمہ داری کے ساتھ بول رہا ہوں علماء اکرام کی موجودگی میں. اگر میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جیسے ہی کہا ہے, سید ابران نے ہم کو کیا سکھایا ہے کہ یہ طریقہ دیا ہے. ایک روایت میں آتا ہے جو کنیز فاطمہ بن کے زندگی کو گزار دینا تو اللہ تعالیٰ میری بیٹی فاطمہ کے ساتھ اس کو بغیر حساب کتاب کے جنت بتا دیتا. اتنا بڑا مقام ہے. اور ایک اور روایت میں آتا ہے میرے نبی کی بارگاہ میں ایک صحابی رسول آئے اور آ کر کے بیٹھ گئے, عرض کرنے لگے یا رسول اللہ میں ایک بات سوچتا ہوں تو بڑا خوش ہوتا ہوں اور ایک بات سوچتا ہوں تو بڑا غمگین ہوتا ہوں. آقا نے فرمایا بتا خوش کس سے ہوتا ہے؟ کہا یا رسول اللہ قبل زمانے میں جب ایمان والا نہیں تھا تو میں پتھر کی پوجا کرتا تھا. کس چیز کی؟ توجہ ہے تو تڑپ کے کہیے, تڑپ کے کہیے یار پیچھے والے بھی. یا رسول اللہ پتھر کی, مگر مجھے سفر کرنا تھا. کیا کرنا تھا؟ سفر کرنا تھا. یا رسول اللہ جیسے ہی میں گیا نا سفر کرنے کے لیے پتھر تو بھاری تھا, پتھر تو بھاری تھا, تو میں نے اپنے معبود کو بدل دیا, آٹے کو بنا لیا اور ہلکا سمجھ کے اسے لے چلا. اور یا رسول اللہ ایک مقام پر مجھے بھوک لگی نا, میں نے آٹے کو پکایا اور سوچا کہ اس سے بڑا یعنی معبود تو ہی تو ہے, اب میری جان بھی تو ہی بچائے گا. میں نے آٹا گوندا, روٹیاں بنائی, کھا گیا, اپنے معبود کو کھا گیا. یا رسول اللہ سمجھ میں آ رہی ہے نا. میرے آقا سے کہا یا رسول اللہ اس بات کو سوچتا ہوں تو میری ہنسی نہیں رکتی. آقا نے فرمایا غم کس سے ہوتا؟ کہا یا رسول اللہ میری بیوی کے پیٹ میں میری اولاد پل رہی تھی, میں سفر کے لیے نکلا, دنوں کے بعد آیا. یا رسول اللہ میرے گھر پر ایک بچی ہے جو عمر دراز کو پہنچ چکی ہے, جس کی عمر بڑھ گئی ہے, مگر یا رسول اللہ قسم خدا کی جیسے ہی میں نے اپنی بچی کو دیکھا ہے نا تو آ کر کے وہ میرے سینے سے لگ گئی ہے. محترم حضرات یاد رکھنا, بیٹیوں سے عقیدت رکھو, بیٹیوں سے محبت رکھا کرو, بیٹیوں سے انسیت رکھا کرو. میرے نبی کونین صلی اللہ علیہ وسلم بیٹیوں سے ایسی محبت رکھا کرتے تھے کہ روایت میں آتا ہے اللہ اکبر جب حضرت فاطمہ الزہرا کے جہیز کی بات آئی تھی نا اور فاطمہ نے کہا مجھے جہیز چاہیے, نبی کونین نے کہا جہیز کیا چاہیے؟ سننے نہیں, جہیز کیا چاہیے؟ تو نبی کونین صلی اللہ علیہ وسلم جب شرمسار ہوئے کیا چاہیے تجھے؟ تو میرے نبی کونین صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا بیٹی بتا تجھے جہیز چاہیے؟ عرض کرتی ہیں حضور والا سن تو لو, میرا جہیز دنیاوی دولت نہیں ہے, شہرت نہیں, شان نہیں, کوئی چیز نہیں ہے, روپیہ پیسہ نہیں ہے. کہا پھر کیا ہے یا رسول اللہ بتاؤ تو صحیح, کل میدان محشر میں جب جاؤ گے آپ کی امت گزرے گی تو آپ کو دعا کرنے کا موقع ملے گا کہ نہیں ملے گا؟ ہاں ملے گا. اور فرشتے کیا کریں گے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں آپ نے دعا بچا کر کے رکھی ہے کہ نہیں رکھی ہے؟ ہاں بالکل رکھی ہے. تو جب ایسے موقع پر آپ دعا کریں گے نا یا رسول اللہ مجھے فاطمہ کو آمین کہنے کا موقع مل جائے, اللہ نے جبریل امین کو بھیج دیا, جبریل امین کو بھیج دیا. اللہ اکبر, بیٹیاں خالی نہیں لوٹائی جاتی, بیٹیاں دروں سے خالی نہیں لوٹائی جاتی. اللہ اکبر. اللہ تبارک و تعالیٰ نے بھی فیصلہ فرما دیا, اے جبرائیل جاؤ اور جا کر کے محبوب سے کہہ دو کہ یا رسول اللہ اپنی بیٹی کو واپس نہ بھیجنا, جب ایسا موقع آئے گا نا تو یا رسول اللہ دعا کرنا یہ آپ کا کام ہے, آمین کہنا یہ فاطمہ الزہرا کا کام ہے, اور آپ کی امت کو بخش دینا مجھ خدا کا کام ہے. محترم حضرات بیٹیوں کو کمتر مت سمجھو. تو وہ کہتے ہیں یا رسول اللہ جیسے ہی میں گیا نا تو جانے کے بعد میں واپس آ رہا تھا یا رسول اللہ, آنے کے بعد میں دیکھتا کیا ہوں میری بیٹی ہے, اور آ کر کے بیٹیاں بڑی محبت رکھتی ہیں, بیٹیاں عقیدت رکھتی ہیں. بیٹا تو جب مرتے ہو نا تو اس کہہ بھی دیتا ہڑک لگ رہی ہے سگریٹ میں دم ماریا, بیٹی نہیں ہٹتی ہے, بیٹی ہٹتی نہیں ہے, بیٹی جانتی ہے کہ اب سب کچھ موجود تو ہوگا, بھائی بھی ہوگا, تمام لوگ ہوں گے, مگر باپ کے محبت بھرے اب نوالے نہیں ملنے والے.
میرے نبی خود فرماتے ہیں جب حضرت فاطمہ کی شادی ہو گئی تو آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک کھڑکی لگوا لی کہ میرا دل نہیں لگتا تو میں اپنی بیٹی کو دیکھ لیا کرتا ہوں. میں بولتا یار بیٹی اس عقیدت رکھو. تو کہتے ہیں یا رسول اللہ میں جیسے ہی پہنچا نا میرے آقا تو ایک بیٹی آئی اور میرے سینے سے لگ جاتی ہے. میں نے سوال کر دیا, اپنی اہلیہ سے پوچھ لیا ہے بتا تو صحیح یہ کون ہے. کہا آپ ہی کی تو بیٹی ہے. یا رسول اللہ جیسے ہی میں نے اپنی بیٹی کو دیکھا اپنے سینے سے لگا لیا. مگر عرب کا دستور تھا اپنی بچیوں کو زندہ مدغور کر دیا کرتے تھے. یا رسول اللہ آج میں نے اپنی بچی کو جب دیکھا تو میرے دل میں عقیدت پیدا ہو گئی. میں نے اپنی بیٹی کو زندہ درگور کرنے کا ارادہ پست کر دیا, ارادے کو ترک کر دیا ہے. یا رسول اللہ مگر عرب دستور تھا, مجھے تانا کشی لوگ کیا کرتے تھے, مجھ پر خوشنمائی کیا کرتے تھے. یا رسول اللہ میں اپنی بچی کے ساتھ اچھے معاملات کے ساتھ رہا مگر ایک وقت ایسا آ گیا میں نے اپنی بچی کو اچھے کپڑے پہنوا دیے. جیسے اچھے کپڑے پہنوائے ہیں میری بیوی کی آنکھ میں آنسو آ گئے. اللہ اکبر میری اہلیہ سمجھ گئی تھی عرب کا دستور ہے ہو نہ ہو یہ بچی کو زندہ درگور کرنے جا رہے ہیں. یا رسول اللہ میں نے یہ واقعات دیکھے جیسے اپنی بچی کو لے کر کے گیا ہوں نا تو یا رسول اللہ میری بچی اپنے نئے کپڑوں سے میرے پسینے کو پوچھ رہی ہے. اللہ اکبر. وہ لوگوں جہیز دکھانے والوں سنو تو صحیح, آج ہم بڑی آسانی سے اپنی بیٹی کو جب بڑا جہیز دیتے ہیں دکھا دیا کرتے ہیں. یاد رکھنا جب جہیز تم دکھاتے ہو نا تو امیر بیٹیاں بھی دیکھتی ہیں, غریب بیٹیاں بھی دیکھ لیتی ہیں. امیر بیٹیاں دیکھ کر تو صبر کر لیا کرتی ہے مگر غریب بیٹیوں کو نیند نہیں آتی. مگر صبح اٹھتی ہے باپ چہرے کو دیکھتا ہے, باپ تو باپ ہے, باپ سمجھ جاتا ہے. اللہ اکبر. باپ کو پتا چل جاتا ہے وہ بیٹی بتا تو صحیح تیری آنکھ لال کیوں ہے, تجھے راتوں نیند کیوں نہیں آئی. بیٹی اگر بہانے بھی بنائے تو باپ سمجھ جاتا ہے. محترم حضرات اس لیے کہ کوئی جانے نہ جانے پیغمبر اسلام جان رہا ہے وہ لوگوں پیغمبر اسلام کے سائے میں آ جاؤ, آقا کریم کے فرمان پر اپنی زندگی کو گزارو. اللہ اکبر. ہوا یہ ہے آقا کریم کے عاشق بیان فرما رہے ہیں, صحابی رسول بتاتے ہیں یا رسول اللہ میں اپنی بیٹی کو لے کر کے چل دیا ہوں, اپنی بیٹی کو زندہ درگور کرنے لگا ہوں. میری بیٹی سمجھ جاتی ہے. آخری جملہ میری بیٹی نے کہا تھا بابا جان مجھے دفن تو کر رہے ہو مگر میری ماں سے نہ کہنا, خدا نہ میری ماں سے کہہ دینا کہ فلاں مقام پر تیری بیٹی کو چھوڑ کر کے آ گیا ہوں, فلاں قبیلے میں چھوڑ کر کے آ گیا ہوں. یا رسول اللہ آقا کریم سے عرض کرتے ہیں میں نے اپنی بیٹی کے ساتھ ایسا معاملہ کیا. آقا کریم کھڑے ہیں, فاطمہ الزہرا کو سینے سے لگا لیا اور ارشاد فرمایا وہ صحابی سن لے اگر خدا مجھے اجازت دیتا تو میں نے تیرے سر کو دھن سے ابھی جدا کر دیتا, یعنی تن پر تیری گردن کو رہنے نہیں دیتا, ابھی جدا کر دیتا. میرے آقا نے انگلیوں کو اٹھا دیا اور ارشاد فرما دیا وہ لوگوں سنو جو اپنی بیٹیوں سے محبت رکھے گا, جو اپنی بیٹیوں سے عقیدت رکھے گا, جو اپنی بیٹیوں سے حیثیت رکھے گا, جو اپنی بیٹیوں سے اپنی بیٹیوں کو بیٹوں کے مقابلے میں کمتر نہیں سمجھے گا, جو ان پر ترجیح نہیں دے گا, جو اپنے بیٹوں کے مقابلے میں اپنی بیٹیوں کو بھی وقار دے گا, ان کی بھی عزت کرے گا. میرے نبی فرماتے ہیں میدان محشر ہوگا اس کے بعد پرسرات ہوگا مگر جو اپنی بیٹیوں سے عقیدت رکھے گا, الفت رکھے گا, اللہ تبارک و تعالی ایسے مرد واحد کو خالق کائنات جنت میں میرا پڑوسی بنا دے. سبحان اللہ سبحان اللہ. بہت خوب. سبحان اللہ. محترم حضرات بیٹیوں سے عقیدت رکھو. بیٹی تو اس طریقے سے نہیں ہے, اور جیسے ہمارے گھر بیٹی آ رہی ہے صاف بات ہے ہمارے گھر بیٹی آ رہی ہے ایسے ہماری بیٹی بھی کہیں جا رہی ہے, ہم عزت دیں گے وہ عزت دیں گے. سبحان اللہ. نعرے تکبیر, نعرے رسالت, مسلک اعلی حضرت, مسلک اعلی حضرت مفتی رضوان صاحب قبلہ, مفتی رضوان صاحب قبلہ, مفتی رضوان صاحب قبلہ, مسلک اعلی حضرت, مسلک اعلی حضرت حضرت علامہ مولانا محفوظ اگر صاحب قبلہ, حضرت علامہ مولانا محفوظ اگر صاحب قبلہ. نعرے تکبیر, نعرے رسالت. آپ اپنی ماتھی کی نگاہ سے دیکھ رہے ہیں اساتذہ العلماء حضرت علامہ مولانا محفوظ رضا صاحب قبلہ, اور دوسری طرف دیکھ رہے ہیں شہزادہ غوث اعظم حضور سید رضوان میاں صاحب قبلہ. آپ اس مبارک جماعت کا
دیدار کریں اور اپنے دلوں میں یہ عہد کر لیں اور جو آپ مانگنا چاہتے ہیں وہ مانگ لیں، انشاءاللہ تبارک و تعالی اللہ قبول فرما لے گا۔ محترم حضرات، میں اپنی بات کو بہت تیزی کے ساتھ سمیٹنے کی کوشش کروں گا، تڑپ کے کہیے سبحان اللہ۔ تو بیٹیوں کے ساتھ اچھا معاملات کرو، اچھا برتاؤ کرو۔ آقا کریم نے فرمایا جو اپنی بیٹیوں سے محبت رکھے گا وہ جنت میں میرے انگلی اٹھا کر کے کہا سرکار۔ اور لوگوں اپنی بیٹیوں سے عقیدت رکھو، بیٹیوں کو خدا را کمتر نہ سمجھو۔ اور شادی کا اگر ماحول ہو، سبحان اللہ بڑی خوشی کی بات ہے، شادی کی گئی تو اللہ اور اس کے رسول کا ذکر کیا گیا، بڑے خوش عقیدہ لوگ ہو کہ آپ نے اللہ رسول کی محفلوں کو سجایا اور محفلوں کو سجاتے رہیے گا۔ محفل رسول کا اگر آپ نے آج اس کو سجایا ہے تو اللہ تبارک و تعالی اس کا بدلہ نصیب فرمائے گا۔ میں تو دیکھ رہا ہوں ابھی ایسا بھی ہوا کہ کچھ بج رہا ہے، بھیڑ بازی بھی ہو رہی ہے، شاید دوسرے گاؤں میں ہو رہی ہے۔ ہاں خدا را یہ نہ کرنا، امام محمد باقر کہتے ہیں کہ لوگوں اگر کہیں کچھ بج جائے نا، ڈھول بج جائے تو 70 میل دور سے خبائث اس جگہ پر موجود ہوگا۔ اگر کچھ کرنا ہے، اور ہماری ماں بہنوں کا بھی عجیب ماحول ہے، حضور والا ہوتا یہ ہے کہ اگر ان سے کہا جائے نمازوں کو یاد کر لو تو تیار نہیں ہے یاد کرنے کے، لیکن انہی سے کہہ دیا جائے وہ شادی کی رات آ جائے نا، جس کو منڈے کی رات کہتے ہیں، ہم دیہاتی ہیں بھی سمجھ رہے ہو نہیں، منڈے کی رات سمجھ رہے؟ جب منڈے کی رات آ جاتی ہے نا تو جو عورت 80 سالہ زندگی گزار رہی ہو نا، 80 سال کی بھی ہو گئی ہو، اگر اس سے بھی کہا جائے نماز یاد کر لے، یاد کرنے کے لیے تیار نہیں، مولانا یاد ہی نہیں ہوتی۔ مگر آپ جانتے ہیں وہی جب منڈے کی رات ہو جاتی ہے نا تو جب گیت گانے پر لگتی ہے نا تو رات ختم ہو جاتی ہے، اس کی گیت ختم نہیں ہوتی۔ یہ حال ہے، یہ حال ہو چکا ہے۔ محترم حضرات، اگر اس رات اکٹھا ہونے کو میں منع نہیں کر رہا، ہونا ہے تو اکٹھا ہو جاؤ۔ امام محمد باقر کہتے ہیں قرآن کی تلاوت کرو، سورہ اخلاص کو پڑھو، سورہ فاتحہ کی تلاوت کرو، سورہ بقرہ کو پڑھو۔ اور حدیث پاک میں جملہ بھی ملتا ہے وَآدَمَ أَجْرَا وَاسْتَغْفِرُ اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَحِيمٌ۔ تم اس کا ورد کرو، ہوگا کیا؟ ہم تو بس ڈھول تاشے بجاتے ہیں اور اسی کو شادیات رکھنا، اس کا برا اثر پڑتا ہے۔ اور جو اس کے برعکس یعنی احادیث رسول کے موافق اپنی زندگی کو گزارتا ہے نا تو قسم خدا کی ایسے ہی کرتا ہے، قرآن کی تلاوت کرتا ہے، سورہ یاسین کو پڑھتا ہے، سورہ فاتحہ کو پڑھتا ہے، پھر ایسی اپنی زندگی کو گزارتا ہے۔ اگر اکٹھی بھی ہوئی ہے نا عورتیں تو اکٹھا ہونے کے بعد قرآن کی تلاوت کو کیا ہے، فقہ فرماتے ہیں اس پانی پر دم کر لے، کوئی بھی پانی لے لے اس پر دم کر لے، پانی پر دم کرنے کے بعد جیسے ہی بچے کی شادی ہونا تو وہ آنے والی جو اس کے گھر میں عورت ہے اس کو پانی پلا دو، بدلہ کیا ہوگا؟ اگر پانی کو پلا دیا اس پر آسیب ہوگا، اللہ آسیب کو دور فرما دے گا۔ آسیب نہیں بھی ہوگا تو پروردگار اس کو آسیب کی بیماری سے، آسیب سے محفوظ رکھے گا، اور اس کی کوکھ میں جو بچہ جنے گا، اللہ اکبر، اگر قرآن کی تلاوت کیا ہوا پانی اگر اس کو پلا دیا تھا، یا تو اس کی کوکھ سے جننے والا بچہ یا تو ولی بنے گا یا علی ربانی ضرور کرو۔ ایسا کرو، کوئی معاملہ کرنا ہے۔ یہ ماشاءاللہ ہمارے بھائی مولانا ابن علی صاحب کی محنت ہے، اللہ قبول فرمائے، اور علماء اکرام سے محبت کریے اور اپنی شادی شریعت مطہرہ کے دائرے میں رہ کر کریے۔ یہ نہیں کہ شادی حضرت خوشی میں سب جائز ہے، ہاتھ پھیلا دیے سب کام ختم۔ ہر آدمی اپنے آپ کو سوچتا ہے کہ میں جنتی تو ہوں، تھوڑا سا گناہ کر کے کیا ہونے والا ہے۔ یاد رکھنا اپنی زندگی کو حسن سلوک کے ساتھ گزارو، اخلاق رسولہ کے سائے میں زندگی کو گزارو۔ میرے نبی نے فرمایا تھا جب بے حیائی عیا ہو جائے، عام ہو جائے گی تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی جانب سے یہ نشانیاں ہوں گی کہ خالق کائنات ایک تو جوان موتیں بہت ہوں گی، کیا جوان موتیں بہت ہوں گی، اور دوسری یہ کہ اللہ تعالیٰ لا علاج امراض یعنی مرض پھوٹنے لگیں گے، ایسے مرض پھوٹیں گے کہ جو لا علاج ہوں۔ اللہ ہم تمام کو حفاظت فرمائے، خالق کائنات شریعت مطہرہ پر گامزن فرمائے۔ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دائرے میں جو آقا کریم نے دائرہ بنایا ہے، جو مذہب اسلام کا دائرہ ہے، پروردگار اس کے اندر رہ کر ہمیں زندگی گزارنے کی توفیق مرحمت فرمائے۔ مجھے ناچیز لا علم سے کہنے میں کوئی خطا ہو گئی ہو، رب حقیقی کی بارگاہ میں توبہ استغفار کرتا ہوں۔